نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة صدق الله العظيم العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ احسان اور بے حد بے حساب اس کی عنایت اور کرم کہ اس مالک مولا نے ذات کریم نے ہم جیسے گناہگاروں کو سیاہکاروں کو ایک موقع اور عطا فرما دیا اور یہ رحمتوں والا برکتوں والا یہ مبارک مقدس مہینہ اور یہ پیاری پیاری شاندار نورانی پرکیف ساعتیں ایک مرتبہ اور اس نے اپنے محض اپنے فضل و کرم سے بغیر کسی استحقاق کے ہماری زندگیوں میں ڈال دی اور موقع دے دیا ہے کہ اب بھی کچھ کر لیں. اس لیے جتنا کچھ ہم شکر ادا کریں کم ہے. تو یہ اس کی عنایت آپ جیسے حضرات تو اس کے گھر میں اس وقت موجود ہیں اور پہلی تراوی کا استقبال کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, پڑھ لیا ہے, سنا ہے. اللہ کے پاس کلام تو بڑے ادب سے خوشی و خوشی سے آپ نے سماعت فرمایا. امید ہے یہ سلسلہ جاری رہے گا اور آپ اسی شوق و شوق و محبت سے آپ ان دن تک تشریف لاتے رہیں گے, کم نہیں ہوں گے. ہم کیونکہ یہ ساعتیں یہ بڑی مبارک ساعتیں ہیں, یہ اتنے سال کو مجھے سب نہیں آتی ہیں, اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. اس لیے ان ساعتوں کو غنیمت جانی ہے اور جو یہ مواقع رحمتیں لوٹنے کے ہیں ان کو بس لوٹتے رہیے. تعلیم گرامی جیسا کہ حضرت روایت اس مسجد کا طریقہ روایت ہے کہ سمع قرآن کے بعد فام قرآن. الحمد للہ آج پہلا درس میں پہلا پارہ آپ نے سماعت فرمایا ہے. سورہ بقرہ کی تلاوت ہوئی ہے. سورہ بقرہ قرآن مجید کی طویل ترین سورہ ہے, 286 آیتوں پر مشتمل ہے. مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد نازل ہونے والی یہ آیتیں اور ہجرت کی قریب قریب رسول کو جہاں آتا ہے رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے فرما کر مریض طیبہ تشریف لے گئے. ایک نیا ماحول سامنے تھا, ایک نئی قوم تیار ہو رہی ہے, معاشرہ تکلیف پا رہا ہے. تو اس کے ماحول کے مطابق اور وہاں کے انوائرمنٹ کے مطابق اور تقاضوں کے مطابق اللہ نے اپنی آیت نازل فرمانا شروع کر دی تھی. اور یقیناً بظاہر تو ظاہر مخاطب وہی زمانہ ہوتا ہے جس میں یہ آیتیں اتر رہی ہیں, لیکن پیغام ابدی ہوتا ہے, تعلیم دائمی ہوتی ہے, آکام سرمدی ہیں, قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے یہی ظاہر نام آیا. تو پھر یہ تقریباً زیادہ تر اکثر و بیشتر جو آیتیں ہیں اس سورہ کی وہ اسی موقع پہ نازل ہوئی. ہاں کچھ آیت میں مکی دور سے تعلق رکھتی ہیں جن کو اس میں داخل کیا گیا ہے, اور کچھ آیتیں وہ ہیں اس سورہ کے اندر کے جو ایک زمانے کے بعد ہجرت کو جانے کے ایک عرصہ بعد نازل ہوئی ہے. مثال لوگ سود کے احکام بھی انہیں اسی سورت کے اندر موجود ہیں اور اس پر مستمل آیتیں اس کا تعلق باندھتا ہے. یہ احکام بعد میں نازل ہوئے ہیں تو مگر داخل کیا گیا ہے اس سورت کے اندر, کیونکہ مناسب پائی جا رہی ہے اسلامی معاشرے کی تشکیل اور تعمیر کے لیے. بہرحال جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ سب ایک جگہ جمع کر دی گئی ہے. مسلمانوں کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا, کیا کھانا ہے, کیا نہیں کھانا ہے, کیا معاملات ہیں, کیسی زندگی گزارنی ہے, اسلامی طرز معاشرت کیا ہوگی, اسلامی طرز معیشت کیا ہوگی, اسلامی طرز سیاست کیا ہوگی, طرز حکومت کیا ہوگی, یہ ساری چیزیں بتا دی گئی. یہ سارے آداب اس وقت کے اندر جمع کر دیے انہوں نے تفصیل کے ساتھ. اتنے احکام ہیں, اتنے معنی ہیں, اتنے اثرات ہیں اس سورت کے اندر کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر کو سمجھنا شروع کیا اور اس کو غور فرمان شروع کیا کہ اس کی تفسیر کرتے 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 12 سال لگ گئے.
سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو 12 سال لگ گئے اور 12 سال میں اس کی تفسیر مکمل فرمائی تو بڑے خوش ہوئے کہ ایک سورت مکمل ہوئی قرآن مجید کی قبیل نہیں تھی اور اس کے بعد انہوں نے ایک اونٹ ذبح کیا اور فتح کیا. یہ ہے وہ سورت. تو اس کی کوئی آج ہمارے قاری صاحب نے قاری محمد زمان صاحب محترم نے ماشاء اللہ بہت خوبصورت انداز میں بڑے شاندار طریقے سے بڑے مترنم آواز کے اندر اور بڑے اچھے لہجے میں جو قرآن سنایا ہے جواب میں ماشاء اللہ مزہ آ گیا اور وقت کے اندر انہوں نے پورا کر دیا. کل 176 آئے تھے آپ کو سنا دی ماشاء اللہ. سورہ بقرہ کی 286 میں سے 176 آئے تھے آپ کی سوچ گزار کر دی گئی ہے. اکثر یہ سورت تلاوت ہو چکی ہے. اب مضامین کا ڈھیر لگا ہوا ہے میں کس کس کو بیان کروں. ظاہر وقت بڑا مختصر ہے. قاری صاحب نے ہمارے حضرت مولانا قاری ابراہیم صاحب دامت القادم العالیہ نے بار بار مختصر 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 کہہ کر کے مجھے اتنا پابند کر دیا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں سے بھی اگر متول ہو گیا تو کہیں وہ آپ پکڑ نہ لیں کیونکہ مختصر اتنی دفعہ اعلان کیا تھا انہوں نے. اس لیے اب مجھے اس کا خیال کرنا پڑے گا بار. تو اگر یہ سورت بڑی متول ہے مگر میں مختصر بہت زیادہ مجھے پابند کیا بار بار تو اب کیا کریں. اب اس کا یہی ہے کہ وہ باتیں جو بھی ہیں وہ آپ کی خدمت پیش کر دیتے ہیں. بنیادی بات یہ ہے خلاصہ یہ اس سورت کو جو آج پڑھا گیا جو حصہ اور آئندہ بھی پڑھا جائے گا پورے قرآن حکیم میں ایک بات بال کر میں مستر آپ کو ملے گی. اس کتاب کے نازل ہونے کا سب سے بڑا مقصد مدعا مطلوب وہ کیا ہے. انسان انسان ہے انسان خلاصہ ہے کائنات کا. اس انسان کو پھیلائیے تو کائنات بن جاتی ہے کائنات کو سمیٹیے تو انسان بن جاتا ہے. بس یہ انسان ہی سب کچھ ہے اور سورت کے اندر خاص طور پہ دیکھیے ذرا آپ نے بار بار سبھی جناب وہ آدم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے کوئی کون بنی اسرائیل کا ذکر ہو رہا ہے. تو یہ انسانوں کے حوالے سے یہ ساری گفتگو چل رہی ہے. ایک طرف وہ مقام انسان کا دیکھیے کہ یہاں اسی کو اس نے بتا دیا کہ ایک انسان کو پیدا کیا ہم نے کتنی شان کے ساتھ کتنے اہتمام کے ساتھ کیسا انتظام فرمایا. کوئی مخلوق چاہے جسامت میں کتنی بڑی پہاڑوں جیسی کیوں نہ ہو کسی کے لیے اہتمام نہیں کیا گیا یہ انسان کے لیے ہوا. غور تو بھائی اللہ تعالیٰ فرمانے کا اسکار رہی پاؤ ربو کو ملا ہی جائیں بلاؤ کے خلیفہ یاد کرو وہ موقع وہ ماحول وہ وقت کہ جس میں یہ حضرت انسان یہ مقصود کائنات ان کی تخلیق کا جو مرحلہ آیا حالت اس سے پہلے کتنے جنات پیدا ہو گئے تھے کتنے فرشتے پیدا ہو گئے تھے اور فرشتے کیا بات ہے عالم نور تھا تخلیق میں آ چکا تھا. حضرت ابراہیم بھی میکائیل بھی ابراہیم بھی تمام کے تمام ملائکہ مقربین سب پیدا ہو چکے تھے. تمام جاندار جناب دنیا بھر چکی تھی کائنات چھٹ چکی تھی زمین سے لے کر آسمان تک یہ ساری سزا معمول ہو چکی تھی. لیکن وہ جو کائنات کا دولہا بننے والا مطلوب بننے والا مقصود بننے والا تھا جس کے لیے سارا کارخانے ہستی سجایا گیا تھا وہ ابھی نہیں آیا تھا. اس کا جب ذکر ہوا ہے تو وہاں اس کو ہم ایسے نہیں پیدا کر دیں گے کہ بس ہوا میں ہوتا ہوا آ جائے گا ایسے اس کے پاس گئے چلا آئے گا ایسے کسی جانور کی ترقی آپ کا شکل بن جائے گا. ماذا اللہ نہیں اسلام کا نظریہ نہیں ہے کہ بھائی ایسے کون حصے کا ہوگا ان کے پوری کا کوئی سلسلہ ہوگا اور وہ بھی دھکے کھاتا ہوا کوئی نہ کوئی جانتا ہے انسان کی شکل میں نمونہ ہو جائے گا جیسا کہ آج ساری دنیا گمراہی میں پڑی ہوئی ہے. اور یہ کم لے جا رہا ہے وہ ڈارون نے کیا ایک نظریہ دیا ساری دنیا کو پاگل کر دیا. قرآن میں ہی کتنی واضح ہو انسان کی یہ عظمت ہے انسان کا یہ مقام نہیں جو انسان کائنات کا خلاصہ بنایا جا رہا ہے اور وہ انسان کے جس کے اندر جس کے سلسلے میں اس کے بڑے بڑے محبوب آنے والے ہیں بڑے بڑے محبوب آنے والے ہیں اور سارے محبوبوں کے محبوب آتا ہے جتنا آتا ہے نامدار محبوب تو عالم کو ہی لانے والے ہو تو وہ انسان والا ایسی چلتا پھرتا پیدا ہو گیا ایسی کسی کی ترقیات کا شکل بن گیا ایسی کسی جاندار کا اس کی ابتدا کا نتیجہ ہو گیا. نہیں اللہ کو اس کی ابتدا ہے اس کی باقاعدہ ایک ابتدا ہے اور انتہا کیا ہے وہ ہم نہیں بتائیں گے کہ وہ تمہارے دماغ میں آئی نہیں سکتی. انتہا کا وہ بدل قرآن یہ نہیں بتاتا انتہا کیا ہے وہ تو جائیے اس کے مقامات میں کھو جائیے کہاں تک پہنچا سکتے. ابتدا یہ ہے کہ اس انسان کو اس خالق انسان نے اپنے دستے قدرت سے باہر پیدا کیا باہر اور اس اہتمام سے پیدا کیا کہ میں اس کو کچھ بتایا اور بتایا کہ میرے پرندے میں پیدا کرنے جا رہا ہوں بنانے جا رہا ہوں کس کو یہ نہیں کہا یہ بھی کہا کہ انسان کو یہ نہیں کہا آدم کو یہ بھی کہا کھلا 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 کو نہیں